سيدنا صل على محمد صل على نبينا صل على نبينا صل على محمد صل على Yeah.
سرکار کے خوال کرم سے ٹکڑا ملا ہے میرے ساتھ آواز میں آواز ملا کے پڑے گا کہ دیکھا جو آپ کو بھاٹتے دیکھا جو آپ کو بھاٹتے پہلے بھی پڑھ کے شوق سے Oh,